सीरत का। तो इंशाल्लाह इसको हम पढ़ते हैं। ये अगर जो है ना स्क्रीन शेयर करने की इजाज़त मिल जाए। जी, स्क्रीन शेयर हो गई। साउंड को जी होस्ट कर। जी। आवाज़ आवाज़ फिर स्क्रीन शेयर हो गई या नहीं? जी हाँ, स्क्रीन शेयर हो गई है, रिकॉर्डिंग भी हो रही है। जी। देखो, ये जो हमारा सबक है सीरत से मुतल्लिक है। इसमें सीरत को हम कम पढ़ेंगे बनिस्बत इसके कि हम इल्म सीरत पढ़ेंगे। यानी सीरत का इल्म क्या चीज़ है, या यूँ समझ लो दूसरे लफ्ज़ों में, सीरत पर क्या काम हुआ है, और सीरत के हवाले से जो अहम मबाहिस हैं उसको हम पढ़ेंगे। तो थोड़ा सा सीरत को भी कुछ ना कुछ हम पढ़ेंगे, सीरत के जो अहम मराहिल हैं, लेकिन ज़्यादातर हमारा इल्म सीरत पर फोकस होगा। तो उसमें जो हम पढ़ेंगे, पहले तो हम पढ़ेंगे कि सीरत का माना व मफहूम क्या है। और दूसरे नंबर पर उसमें होगा कि सीरत के अहम मसादिर क्या है। सीरत के मसादिर से मुराद है कि वो कौन सी चीज़ें, वो कौन सी किताबें हैं, या वो कौन से माखज़ हैं जिनसे मजमूई तौर पर सीरत ली जाती है। तो उसको हम पढ़ेंगे कि वो कौन कौन से किताबें हैं, या वो कौन कौन से माखज़ हो सकते हैं जहाँ से हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत ले सकते हैं, और वहाँ से हमने सीरत लेनी। फिर तीसरा इसमें उन्वान होगा कि बरसगीर में सीरत पर होने वाला काम, ख़ास तौर पर बरसगीर में जो सीरत पर काम हुआ है उसकी क्या अहमियत है, और उसमें किस किस्म की कैटेगरीज या किस किस्म की किताबें या किस किस्म के उसमें स्कूल ऑफ थॉट बन सकते हैं। तो उसको हम देखेंगे। और फिर एक चीज़ हम देखेंगे कि मुस्तशरिकीन और इल्म सीरत के, ख़ास तौर पर मुस्तशरिकीन ने इल्म सीरत पे क्या काम किया, उसके क्या नताइज निकले। तो इसको भी हम देखेंगे। और आखिर में हम इंशाल्लाह देखेंगे कि सीरत के चंद अहम गोशे, यानी सीरत के चंद अहम गोशों से मुराद है कि सीरत मजमूई तौर पर सीरत के कौन से मराहिल हैं, और कौन से वाक़यात या कौन सी जो हवादिस है या सानहात हैं या वाक़यात हैं सीरत के, जो एक सीरत पढ़ने वाले को ज़्यादा उसमें देखना है। ख़ास तौर पर दौर जदीद के हवाले से थोड़ा सा उसको हम इस अंदाज में देखेंगे। वाक़या बयान करने की बजाय हम सीरत के उन उन मराहिल को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे जो दौर जदीद में उसको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है, ख्वाह किसी भी वजह से। तो उस वजह को हम हाईलाइट करेंगे, और उन मराहिल को या उन गोशों को ज़रा उसकी आपकी तवज्जो दिलाएंगे कि आप इस चीज़ पे ज़रा ज़्यादा पढ़ें। तो इसके साथ ज़ाहिर है इन ये तो बुनियादी किस्म के उन्वानात हैं, लेकिन इसके ज़मन में सीरत से मुतालिका बहुत सारी चीज़ें इंशाल्लाह को हम कोशिश करेंगे कि सामने आ जाए। देखो, सबसे पहली चीज़ ये है कि सीरत का माना क्या है। तो सीरत का माना होता है तरीक़ा कार, या ये सारा यसीर उसे भी आता है। तो इसका माना है चलना, रफ्तार, और अंदाज। जिस तरह के यहाँ लिखा है कि फ़िअलतुन के वज़न पर है सीरतुन। तो फ़िअलतुन का जो वज़न आता है वो किसी भी काम का तरीक़ाकार या उसका अंदाज और उसका उसलूब बताता है अरबी ज़ुबान में। जैसे मसलन अरबी ज़ुबान में एक लफ्ज़ है ज़िबह। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन अल्लाह कतबल एहसान अला कुल्ली शै फ़अहसिनु ज़िबहा, कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ पर एहसान को लाजिम करार दिया कि हर काम अच्छे तरीके से करो। इवन जो ज़बह ज़िबा है जानवर को, उसका तरीका भी अच्छा होना चाहिए। तो ज़िबहा का मतलब होता है ज़बह करने का तरीका, या क़ितला, तरीका कत्ल। तो अब अगर सीरत का लुगी माना चूंकि चलना होता है, तो अगर उसको हम फ़ेलतुन के वज़न पर माने तो इसका माना होगा चलने का तरीका, चलने का तरीका। लेकिन बाद में इस माना में बड़ा तवज्जो पैदा हो गया, और जिंदगी गुजारने के तरीके में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होने लगा। जिस तरह हम कहते हैं फलां की सीरत, नेक सीरत, अच्छी सीरत। तो जो एक इंसान की ज़िंदगी के अमाल होते हैं, जो उसके अफ़ाल होते हैं, तो जो उसकी पूरी ज़िंदगी होती है, तो उसको सीरत कहा जाने लगा। लेकिन
پھر خاص طور پر ہمارے اسلامی علوم میں یہ زیادہ خاص ہو گیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حیات مبارکہ ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری زندگی ہے، نبوت سے پہلے ہو نبوت کے بعد ہو، تو اس کے ساتھ یہ گویا کہ خاص ہو گیا۔ لیکن ظاہر ہے جب کوئی آدمی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو پڑھے گا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق جو چیزیں ہیں وہ بھی خود بخود اس کا جز بن جائیں گی۔ جیسے مثلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عرب میں بھیجے گئے تھے، تو عربوں کی تاریخ، کہ عرب کون ہیں، کہاں سے آئے تھے، اور وہ وہاں کیسے مکہ میں ٹھہرے، تو عربوں کی ایک تاریخ ہے۔ پھر عربوں کے اندر خاص طور پر جو نبی علیہ صلاۃ والسلام کا قبیلہ ہے قریش، اس کی ذرا زیادہ اس میں تاریخ ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ریلیٹڈ ہے۔ پھر اس میں ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس معاشرے میں مبعوث ہوئے، عربوں کے معاشرے میں، تو اس میں پھر اس معاشرے کو بھی ڈسکس کیا جاتا ہے، اس کو بھی پڑھا جاتا ہے کہ نبی علیہ صلاۃ والسلام کس قسم کے معاشرے میں سامنے آئے، تو اس کو بھی پھر جو ہے نا وہ اس میں پڑھا جاتا ہے۔ تو یہ ہو گیا۔ اور اس کے بعد پھر خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آباء و اجداد، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کون تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کون ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا، تو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو لڑی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے ہیں، تو اس کو بھی گویا کہ اس میں یعنی پڑھا جاتا ہے، یہ بھی سیرت کا حصہ ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس جغرافیے میں بھیجے گئے، جو مکہ کا جغرافیہ ہے، عرب کا جو جغرافیہ ہے، تو اس جغرافیے کو بھی پڑھا جاتا ہے، کہ وہ جو مکہ مکرمہ ہے اس کی اور خاص طور پر اس کے اندر بیت اللہ کی یہ چیزیں جو زمینی جو حقائق ہے یا وہ جو جغرافیہ ہے، تو اس کو بھی اس میں پڑھا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد پھر جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ ہیں، اہم صحابہ، وہ بھی سیرت کا جز بن جاتے ہیں، کیونکہ انہی کے ساتھ ہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زندگی گزری ہے، ان کے ساتھ تعلقات میں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، یہ بھی اس میں سیرت میں آ جائے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل و اولاد، جو آپ کا اہل بیت ہے، جو آپ کا خاندان ہے، تو وہ بھی اس میں گویا کہ کیا ہے، شامل ہے، وہ بھی اس میں آ جائے گا، تو یہ بھی سیرت میں آ جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلقہ چیزیں ہیں وہ بھی سیرت کا حصہ بن گیا ہے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استعمال ہونے والا اسلحہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سواریاں، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر، اور اسی طرح جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی جتنی بھی ایک استعمال کی چیزیں ہیں، تو وہ بھی اس میں سیرت میں شامل ہو گیا۔ تو وہ کہ ویسے تو سیرت نبی علیہ السلام کی زندگی کو کہتے ہیں، لیکن اس کا دائرہ بہت وسیع ہے، اور یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے نا وہ اس میں سیرت کا حصہ یہ شمار ہونے لگا۔ اور یہ جتنی چیزیں میں نے گنوائی، اس سے مزید جتنی بھی جب آپ سیرت کی کتابوں کو پڑھیں گے تو مزید بھی عنوانات آئیں گے، اور پھر ہر ہر عنوان پہ الگ کتابیں لکھی گئی ہیں۔ یعنی ان میں سے ہر ایک عنوان پہ جو اسپیسیفک عنوان ہے، اس پہ ذرا الگ قسم کی جو کتابیں ہیں وہ لکھی گئی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذاتی تعارف ہے وہ جتنا بھی ہے، تو وہ گویا کہ اس میں سیرت میں ڈسکس کیا جاتا ہے اور سیرت میں پڑھا جاتا ہے۔ یہ مجھے ایک منٹ دینا۔ تو یہ جو ہے یہ سارا آواز آ رہی ہے؟ جی استاد جی آواز آ رہی۔ جی، یہ سارا سیرت میں جو ہے نا وہ اس کو شامل کیا جاتا ہے، اور اس میں ہر ایک پر الگ الگ جو کتابیں ہیں وہ اس سیرتی تراث کا گویا کہ حصہ ہے۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، لہذا جب کہا جائے کہ فلاں جو ہے نا سیرت کی کتاب ہے، تو سیرت کی کتاب سے آپ نے نہیں سمجھنا کہ اس میں صرف شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال یہی چیزیں ہوں گی، نہیں، وہ ایک بہت ہی وسیع تصور ہے سیرت کا۔
تو اتنا جو ہے نا اس پورے وسیع تصور کو سیرت کہتے ہیں۔ دوسری بات، دوسرا عنوان ہم نے لگایا کہ مغازی اور سیرت۔ آ، دیکھو شروع شروع میں ہم انشاءاللہ اس کی ہسٹری پڑھیں گے علم سیرت کی۔ شروع شروع میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے لیے مغازی کا عنوان زیادہ عام ہو گیا۔ تو مغازی دراصل جنگوں کا کہتے تھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جنگیں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جنگیں لڑی تھی، تو ان کو مغازی رسول کہا جاتا تھا، غزوہ سے یہ لفظ ہے۔ تو زیادہ تر جو شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتابیں ہیں وہ مغازی کے عنوان سے لکھی گئی، تو اس کو گویا کہ سیرت کے مصادر میں شمار کیا جاتا ہے، یہ سیرت کی کتابوں میں، اور سیرت کی شروع اسی سے ہوئی۔ اب مغازی کے عنوان سے کیوں ہوئی؟ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت کا ایک بہت بڑا حصہ جنگوں میں گزرا، تو وہ جو غزوات ہیں وہ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے اور زندگی کے بڑے اہم مراحل ہیں۔ تو اس اہم مراحل ہونے کی وجہ سے زیادہ تر اسی عنوان سے کتابیں لکھی جانے لگی، مغازی کے عنوان سے۔ لیکن وہ بھی دراصل سیرت ہی کی کتابیں ہیں، اور اس کو مغازی کہا جانے لگا، سیر کہا جانے لگا۔ پھر آہستہ آہستہ یہ سیرت کی اصطلاح جو ہے نا اس میں سامنے آ گئی۔ تو وہ کہ شروع شروع میں سیرت اسی عنوان سے مرتب ہونی شروع ہوئی تھی، جس کو ہم تھوڑا سا ہسٹری میں انشاءاللہ دیکھیں گے۔ تیسری چیز ہے کہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت اور ضرورت، شاید ظاہر ہے اس کو اتنا زیادہ اس پر تفصیل کرنے کی آپ کے سامنے ضرورت نہیں ہے، آپ اہل علم ہیں، اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ایک مسلمان کی زندگی میں سیرت کی کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ایسے نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام ہم تک پہنچانے والے ہیں صرف، نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اللہ کے پیغام کو کر کے دکھانے والے تھے، پریکٹیکلی شکل میں بھی آپ کی ایک ذمہ داری تھی کہ کر کے دکھائیں۔ اور ہمارے اساتذہ اس موقع پر فرمایا کرتے تھے کہ چونکہ پوری شریعت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھانا تھا، لہٰذا کچھ ایسے کام جن پر عمل تو کر کے دکھانا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے مناسب نہیں تھے، تو وہ کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے کروائے گئے۔ جیسے مثلا حد سرقہ ہو گیا، چوری کی حد ہو گئی، ظاہری چوری کی حد اسی طرح لگے گی جب کوئی چوری کرے گا۔ اب نعوذ باللہ چوری تو نبوت کی شان کے منافی ہے، تو یہ صحابہ سے کروائی گئی۔ یا اسی طرح حد زنا ہو گیا، اور حد شرب ہو گیا، اور بھی یعنی جو اس طرح کے کام ہیں جو نبی خود نہیں کر سکتا تھا وہ آپ کے صحابہ نے کیا، یعنی کروایا گیا۔ تو وہ کہ یہ ہمارے اساتذہ فرماتے تھے کہ یہ جو صحابہ کرام نے ایسے کام کیے، اس میں ایک بڑی حکمت دراصل ان احکامات کا نفاذ بھی تھا۔ ورنہ تو وہ انسان بڑا سا اوقات سوچتا ہے، اگرچہ یہ کوئی اتنی عجیب بات نہیں ہے کہ صحابہ سے ایسے کام کیسے ہو گئے، اتنا بڑا معاشرہ تھا صحابہ کا، تو انسان سے زندگی میں کوئی آدھ گناہ تو ہوتا ہی ہے، ظاہر ہے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء کے علاوہ اور کوئی بھی معصوم نہیں، یعنی اللہ کی خصوصی حفاظت کسی کو حاصل نہیں ہے، انسان نے خود ہی خود کو بچانا ہے شیطان سے۔ تو ظاہر ہے پھر کبھی جب ہمیشہ یعنی کہ زیادہ تر نیک لوگوں جو ہے نا وہ شیطان پر غالب آ جاتے ہیں، لیکن شیطان کا غلبہ بھی تو ہوتا رہتا ہے۔ تو اس لیے صحابہ بھی یعنی چونکہ ان کو ایک خدائی عصمت حاصل نہیں تھی، تو اس لیے ان سے یہ گناہ ہو گئے۔ لیکن اصل میں اس میں حکمت یہ بھی تھی کہ یہ جو دین ہے یہ پورا پریکٹیکلی کر کے دکھایا جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت گویا کہ دین کی عملی شکل ہے۔ تو جو دین کی نظری شکل ہے یا جو دین تھیوری کی شکل میں، وہ تو قرآن ہو گیا، احادیث ہو گئی، لیکن دین کو عملاً کر کے جو دکھایا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے۔ اب یہ عملی کر کے دکھانا کیوں ضروری تھا؟ وہ اسی لیے ضروری تھا کہ ایک تو اس بات کو اذہان میں پختہ کروایا جائے کہ یہ تھیوری ایسا نہیں ہے کہ جو پریکٹیکلی طور پر اس کو اپلائی نہ کیا جا سکتا ہو۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ تھیوریاں ہوتی بڑی بڑی خوبصورت ہیں، لیکن جب آپ اس کو عملی طور پر نافذ کرتے ہیں تو اس میں بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ جیسے مثلا آپ جانتے ہوں گے کہ یہ جو اشتراکیت کا فلسفہ تھا اور یہ جو مارکسزم تھا، جس کو یہ جو مارکسزم، اشتراکیت، تو اس کا کیا تھا کہ بھائی دنیا میں دولت میں اونچ نیچ اس لیے ہے کہ امیروں کے پاس زیادہ دولت ہے، غریبوں کو ملتی نہیں ہے، تو کیوں نہ سورسز جو ہے نا وہ برابر تقسیم کر دیے جائے۔ اب برابر کیسے تقسیم کرے؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ حکومت اپنے ہاتھ میں لے لیں سارے ریسورسز، اور پھر جو ہے نا ہر ایک کو برابر سے دے دیا جائے، اور اس طرح سے اونچ نیچ نہیں ہوگی، کوئی غریب بھوکا نہیں سوئے گا، یہ ہوگا۔ بڑا خوبصورت سا نظریہ تھا، لیکن جب اس کو عملی طور پر نافذ کیا گیا سوویت یونین میں،
تو پتہ چلا کہ نہیں، یہ امپاسبل ہے اس طرح کا کرنا، اور اس میں اس کی اتنی خرابیاں سامنے آئی کہ ظاہر ہے جب انسانوں کے پاس وہ دولت آ گئی، سب سب انسانوں کی حکومت جو چلا رہے وہ بھی تو انسان ہی ہے نا، تو گویا کہ پہلے اگر ہر گلی میں ایک سرمایہ دار تھا، اب سارے انسانوں کے اوپر یہی کہ ایک سرمایہ دار ہو گیا، یعنی حکومت کے کارندے، باقی سارے ہی غریب ہو گئے، یعنی باقی سارے جو ہے نا پراپرٹی لیس ہو گئے، ان کی پراپرٹی میں کچھ بھی نہیں تھا۔ تو پہلے سرمایہ دار کو ختم کرتے کرتے ایک ہی بندے کو سب سے بڑا سرمایہ دار بنا دیا، تو وہ والا اصول تو پھر ختم نہیں ہوا، سرمایہ دارانہ، یعنی اور دوسرا اس میں مسئلہ یہ ہو گیا کہ جب سب کو پتا تھا کہ بھائی ہمیں حکومت کی طرف سے لگا بندہ ملنا ہے، تو محنت لوگوں نے چھوڑ دی۔ اب تو معاشرے میں کنپٹیشن اس لیے کہ سب نے زیادہ سے زیادہ کمانا ہے نا، تو اس کنپٹیشن کا فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ نئی نئی پروڈکٹ آتی ہے، نئی نئی کمپنیاں آتی ہے، اور ایک مقابلہ چلتا ہے، اس طرح سے معیشت گروتھ کرتی ہے اور چیزوں میں ارتقاء آتا ہے، اور ایک انسانی معاشرہ آگے بڑھتا ہے، تو وہ ایک جذبہ ہوتا ہے نا انسان کے اندر کہ میں زیادہ سے زیادہ کماؤں، تو وہ جذبہ ہی ختم ہو گیا۔ ظاہر ہے جب مجھے پتا ہے کہ بھائی اگر میں کام بڑی فیکٹری، اس فیکٹری کو ترقی دے دوں تب بھی مجھے 20,000 ملنے، فیکٹری میری تو ہے نہیں، حکومت کی ہے، تو میں اس کو زیادہ سے زیادہ کامیاب کیوں کروں گا؟ لیکن اگر ایک فیکٹری کا ایک مالک ہوگا تو اس کو زیادہ کامیاب کرے گا، تو گویا کہ اس کا نقصان یہ ہو گیا کہ وہ جو معیشت کا پہیہ تھا نا وہ رک سا گیا، یعنی اس معاشرے میں معیشت کا پہیہ رک سا گیا، اور ایک ایسی اس میں آ گئی کہ کوئی چیزیں بنی نہیں رہی تھی، ترقی نہیں کر رہی تھی، بلکہ جو پچھلی چیزیں تھی وہ بھی پیچھے پیچھے آ رہی، معیشت کا پہیہ ہی بالکل رک گیا۔ تو ابھی جن لوگوں میں یہ سوشلزم اب نافذ ہے، جیسے چائنا میں، تو انہوں نے جو ذاتی پراپرٹی ہے اس کی باقاعدہ اجازت دے دی، وہ ہے کہ وہ سوشلزم کا ایک نیا ورژن ہے، کیونکہ ذاتی پراپرٹی کے بغیر جو ہے نا یہ انسانیت ترقی نہیں کر سکتی، جو ایک ملکیت ہے نا کہ کچھ چیزیں انسان کی اپنی ہونی چاہیے، تبھی وہ آگے بڑھتا ہے، کیونکہ انسان جو ہے نا اس دنیا میں اپنے لیے سب سے پہلے سوچتا ہے نا، تو یہ ہماری نیچر میں اللہ نے رکھا ہے۔ تو ہم جو اپنی بیویوں کے لیے، اولاد کے لیے، والدین کے لیے کرتے ہیں، وہ بھی اس لیے کہ وہ ہم سے ریلیٹڈ ہے، تو کہا کہ اس میں بھی ہم ہی پیش نظر ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ نے انسان کی نیچر یہ سے بنائی ہے تاکہ یہ جو دنیا ہے نا اس میں بقا رہے، ورنہ تو اگر یہ والی دلچسپی ختم ہو جائے تو پھر جو ہے نا یہی وجہ ہے کہ جب ایک انسان اپنے آپ سے بیزار ہو جاتا ہے، پھر وہ سب چیزوں سے بیزار ہو جاتا ہے، رشتوں سے، سب چیزوں سے، اور وہ ایک یوزلیس انسان بن جاتا ہے معاشرے کا۔ تو گویا کہ اس لیے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے اس کو عملی کر کے دکھانا ضروری تھا، کہ یہ صرف تھیوری کی شکل میں خوبصورت نہیں لگتا، یہ جو ہے نا بہت بہترین بھی ہے۔ اب اسی طرح میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ یہ جو سرمایہ دارانہ نظام ہے، یعنی جو مغرب کا نظام ہے، یہ بھی تھیوری میں بڑا خوبصورت تھا کہ بھائی یہ بندشیں چھوڑ دو، لوگوں کو آزاد کر دو، لوگوں کو معیشت دنیا پہ ترقی دے دو، اور یہ کرو وہ کرو، یہ جو انفراسٹرکچر ہے یہ بناؤ، اور اس طرح سے کرو، بڑا خوبصورت لگ رہا تھا۔ لیکن اب اس نظام کو قائم ہوئے 300 سال تو تقریباً ہو گئے، اب اس نظام کی خرابیاں سامنے آ رہی ہیں۔ اب یہ جو نظام ہے نا، اب پتہ چل رہا ہے کہ آہستہ آہستہ انسانیت میں گھٹن پیدا ہو رہی ہے۔ گھٹن کیا پیدا ہو رہی ہے کہ اس نظام نے دولت جو ہے نا وہ کھینچنی شروع کر دی چند لوگوں کے ہاتھوں میں۔ یعنی یہ پرسوں میں کوئی تحقیق میرے سامنے آئی کہ جو دنیا کے 10 یا پتہ نہیں کتنے امیر ترین افراد کی لسٹ تھی نا، تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ وہ جو دنیا کا سب سے امیر ترین فرد ہے، میرے خیال میں ایلون مسک ہے یا کون ہے، اس کی 425 ارب ڈالر، یعنی 425 ارب ڈالر اتنی زیادہ اماؤنٹ ہے کہ ہم اس کو گن بھی نہیں سکتے، سوچ بھی نہیں سکتے۔ یعنی یہ کئی ملکوں کی، یعنی یوں سمجھ لو کہ کم از کم پاکستان جیسے جو ملک ہے نا، پاکستان جیسے جو ملک، یعنی پاکستان کی زیادہ سے زیادہ جو پاکستان کا کل بجٹ ہے نا سالانہ، میرے خیال میں وہ 30 سے 40 50 30 ارب ڈالر ہوگا، زیادہ سے زیادہ، یہ بھی میں بہت زیادہ بتا رہا ہوں۔ تو اب اگر آپ 30 ارب ڈالر بھی شمار کریں اور 425 شمار کریں، تو کتنے سالوں کا پاکستان جیسا بجٹ اس سے بن سکتا ہے؟ اور پاکستان میں کتنے لوگ بستے ہیں؟ 25 کروڑ لوگ بستے ہیں، تو ایک سال میں 25 کروڑ، 4 سالوں میں 1 ارب، گویا کہ یہ اتنا پیسہ ہے کہ اس سے کئی سال یہ دنیا کو کھلایا جا سکتا ہے، پوری دنیا کو، یہ ایک آدمی کے پاس یہ دولت ہے۔ تو یہ دولت کیسے اس کے پاس آ گئی؟ کیا کوئی آدمی اتنا زیادہ کما سکتا ہے اپنی زندگی میں؟ کبھی نہیں۔
یہ دراصل کھینچ کھینچ کے چلی آئی ہے، یہ جو سرمایہ دارانہ نظام ہے نا، خیر یہ مستقل ایک موضوع کسی اور طرف چلے جائیں گے. تو یہ اب اس دنیا کی، اب اس نظام کی خرابیاں آ رہی ہیں. اب جو ہے نا مہنگائی بھی روز بروز ہو رہی ہے. اب جو ہے نا چونکہ وہ دولت اتنی اونچ نیچ ہو گئی، اور دولت، بڑے بڑے کارپوریشنز نے دولت پہ قبضہ کر لیا، انسان بالکل بے بس سے ہو گئے. اور بلکہ حکومتیں بے بس ہو گئی، اب خود امریکہ کی حکومت بے بس ہے ان کمپنیوں کے سامنے. تو اب کارپوریشنز نے آہستہ آہستہ اپنے جال بچھانے شروع کر دیے. ہم 7 کے 7 ارب کی جو آبادی ہے وہ اس کارپوریشن کے تلے دب گئے. اور وہ جو ہے نا پیسہ کما رہے. تو اب جو ہے نا دنیا اس لیے، اب اس نظام کی ایسی خرابیاں سامنے آ رہی ہے جو اگلے 10 20 سال 15 سال 40 سال کے بعد اس نظام نے بھی گرنا ہے. اور سب سے پہلے امریکہ نے گرنا ہے، پھر باقی نظام بھی گر جائے گا. تو یہ گویا کہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جو وہی ہوتی ہے نا، چونکہ اللہ نے اس کائنات کو بنایا نا، تو وہ اس کائنات کی کیسے چلانا ہے وہ سب سے بہترین سمجھتے ہیں. اب آپ دیکھیں ہمارا جو نظام ہے اسلام کا، یہ کم از کم 1000 سال تک تو چلا ہے، یعنی 500 سال جوبن پہ چلا ہے، اور باقی 500 سال جو ہے نا بڑا ماٹھا سا تھا لیکن چل رہا تھا. تو اس میں گروتھ بہت ہو گئی، یعنی اس میں انسانیت کی گروتھ بہت ہو گئی. تو وہ جو گرا ہے وہ بھی اپنی خامیوں کی وجہ سے نہیں گرا. معاشرہ بڑا خوشحال تھا، وہ بادشاہوں کی، اس خلفاء کی اس نااہلی کی وجہ سے گر گیا. ورنہ تو وہ کہا جاتا ہے نا، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے زمانے میں جب اسلام نافذ ہوئے بالکل پیک پہ تھا، تو کہا جاتا ہے کہ ایک آدمی صبح نکلتا تھا اور وہ زکوٰۃ کی رقم لے کر پورے معاشرے میں پھرتا تھا، کوئی زکوٰۃ لینے والا ہی نہیں ہوتا تھا. ہر ایک کے پاس اتنی دولت آ گئی تھی کیونکہ وہ اتنی ایکول تقسیم ہو رہی تھی. وہ اسلام کا نظام دولت ہی ایسا ہے، نظام زندگی ایسا ہے کہ وہ سب خوشحال ہو جاتے ہیں. اور اس موقع پر میں ایک کتاب ضرور آپ کو سجیسٹ کروں گا. حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے جو انہوں نے عربی میں لکھی تھی، بڑی مشہور ہو گئی، ہو سکتا ہے آپ لوگ جانتے ہوں. ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمین، کہ ان مسلمانوں کے زوال سے دنیا کو کیا نقصان پہنچا. یہ بہت یونیک قسم کا سوال ہے کہ مسلمان کی خلافت تو گر گئی، مسلمان جو اپر تھے اب وہ گویا کہ غلام ہو گئے، جو پہلے مالک تھے اب مملوک ہو گئے. تو اب مسلمان تو بحیثیت اس دنیا کا کنٹرول کھو گئے، اور دنیا کا کنٹرول یورپ کے پاس گیا، مغرب کے پاس گیا. اب اس جو ٹرانسفارمیشن ہو گئی، تو اس پورے انتقال کے اس پورے واقعے میں کیا دنیا کو کوئی نقصان پہنچا ہے؟ مسلمان کو تو پہنچا ہے، لیکن اوور آل دنیا کا کوئی نقصان ہوا ہے یا نہیں؟ تو انہوں نے اس سوال پر بحث کی کہ واقعی دنیا کا نقصان ہوا ہے اس میں، کہ ایک ایسی قوم جو حق کی علمبردار تھی، تو جب وہ حق کی علمبردار قوم ہی ختم ہو گئی، کنٹرول اس کے پاس نہیں رہی، اور شیطانی نظام کے لوگوں کے پاس کنٹرول آ گیا، تو اس دنیا نے تو جہنم بننا ہے. اب انہوں نے اس وقت اس کو ڈسکس کیا تھا جب اس نظام کو بہت خوبصورت بنا کر پیش کیا جا رہا تھا. اب اس واقعے کے تو 70 80 سال ہو چکے کم از کم. تو اب جو ہے نا یعنی ان کو لکھے ہوئے کم از کم 50 60 سال تو ہوئے ہوں گے. اب تو پتہ نہیں دنیا کہاں چلی گئی، یعنی اب تو اتنی آگے چلی گئی کہ اب وہ جو ہے نا وہ شکنجہ کس رہا ہے اس انسانوں میں آہستہ آہستہ. تو یہی ہوتا ہے کہ ہر جو ایک سسٹم ہوتا ہے، نظام، اس کو جب تک اپلائی نہ کیا جائے معاشرے میں، تو وہ تھیوری میں بڑا خوبصورت لگتا ہے، بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن جب انسان اس کو کرنے لگتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ یہ تو اتنا آسان تو نہیں تھا جتنا سمجھ رہے تھے. اس میں تو بڑی عملی قسم کے جو ہے نا، تو اس میں عملی قسم کے جو ہے نا یہ بڑے پرابلمز آ رہے ہیں. تو اس لیے جو اللہ کا دین تھا، اس کو تو اس کو پریکٹیکلی نافذ ہونا ضروری تھا تاکہ یہ دکھایا جائے. اسی وجہ سے ہماری نا فقہ کی تاریخ کی کتابوں میں جو خلفۂ راشدین کا دور ہے نا، اس کو اسلامی دور کا تتمہ سمجھا جاتا ہے، تکملہ. کہ سیرت جو ہے نا وہ صرف آپ علیہ السلام پر ختم نہیں ہوئی، آپ علیہ السلام کے جانے سے نہیں، خلفۂ راشدین بھی اس کا ایک جز ہے، خلفۂ راشدین کا دور. کیوں؟ اس لیے کہ اس دور میں اسلام اپنے پیک پہ پہنچا، معاشرے میں نافذ ہوئے، تو صحیح اس کی خوبیاں اور خامیاں سامنے آئی، یعنی اس نظام کی، کہ اس میں خامیاں بھی ہیں یا نہیں، یا خوبیاں اس کی کیا ہے. تو وہ جو معاشرے، یہ جو ہے نا، یہ بڑا اہم ایک نظام کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ اس کو پریکٹیکلی بھی اس کو اپنایا سکتا ہے یا نہیں. تو ایک پیغمبر کی ذات اسی لیے بڑی اہم ہوتی ہے کہ وہ ہمیں دراصل یہ بتاتا ہے کہ پریکٹیکلی اس کو کیسے نافذ کیا جائے. پیغمبر سب سے پہلے بتاتا ہے.
देखो जब वजू का हुक्म आया, पैगंबर ने सबसे करके पहले करके दिखाया, नमाज पहले पढ़ के दिखाई। इसी तरह यूँ समझ लो कि जो बाकी अहकामात है, शादियाँ करके दिखाई, औलाद है उसको बड़ा करके दिखाया। इसी तरह हुक्मरान है, करके हुक्मरान होकर दिखाया। इसी तरह जो है ना, जंग कैसे लड़ी जाती है उसको करके दिखाया। लोगों को सजाएं कैसे देनी है करके दिखाया। और इसी तरह माशरे में इंसाफ कैसे नाफिज करना है करके दिखाया। और इसी तरह मुस्लिम माशरे को कैसे हैंडल करना है करके दिखाया। मुसलमान जब अक़लियत में हो मक्का में, तो करके दिखाया कि वहाँ क्या करना चाहिए। जमीन तंग हो गई मुसलमानों पर तो क्या करना चाहिए, करके दिखाया कि वहां से निकल जाओ। तो वह कि हर चीज वहाँ प्रैक्टिकली थी साथ साथ। तो ये कोई खला में होने वाली बातें नहीं थी। ये जो हमारा दीन जो इस्लाम था, ये बाकायदा साथ साथ अमली शक्ल में अपनाया जा रहा था। फिर इसकी जो अमली शक्ल थी वो इतनी मिसाली थी उस दौर के हिसाब से, वैसे तो अब भी है, लेकिन जाहिर है अब मुसलमान इतने कमजोर है कि नाफिज नहीं कर सकते। तो वो इतनी मिसाली थी कि उस वक्त की जो सुपर ताकतें थी वो भी इसके सामने नहीं ठहर सकी। वो उनको भी इस निज़ाम में आना पड़ा। रूम को आना पड़ा, एक जो किसरा है, जो फारिस है, उसको आना पड़ा। तो ये जो निज़ाम है वो उसने सब निज़ामों को ढहा दिया। और फिर ये अपने 500 साल 600 साल ये चलता रहा। फिर जाहिर है अ, अल्लाह का ये कानून है, और जो जवाल का ना एक अलग एक फ़लसफ़ा है कि जिस तरह हमारी इनफरादी ज़िंदगी में ऊंच नीच होती है, तो इज्तिमाई ज़िंदगी में भी अल्लाह के एक ख़ास निज़ाम है। तो इसलिए उस उरूज और जवाल के फ़लसफ़े की के कुछ कानून है। तो जब उन लाज को मुसलमानों ने छोड़ दिया तो मुसलमान पीछे चले गए। तो इसलिए वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाह की सीरत की अहमियत इस वजह से बहुत अहम है कि आप जो अल्लाह का दीन लेकर आए थे उसको करके दिखाया है अपनी सीरत से। तो वो हमें ये बताता है कि एक प्रैक्टिकली तौर पर एक दीनदार आदमी कैसा होता है। एक जो जो इस दीन को पूरे तौर पर अपना लेता है वो आदमी कैसा होता है। तो अगर दीन को मुजस्सम शक्ल में बयान करना हो ना, तो मुजस्सम शक्ल में वो है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर इसी दर्जे से इसमें तो इन्हीं कम कम दर्जे में आते जाते हैं, फिर बड़े साहब आए, फिर इस तरह से। तो वह कि इस तरह से आज के दौर में भी एक दीनदार आदमी जो किसी दीन के पूरे शोबे पर अमल पैरा हो, वो दीन की एक अमली शक्ल है। तो इस वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जो है ना, वो इंतहाई अहम है जो है ना, एज ए मुसलमान। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सिर्फ मुसलमानों के लिए अहम नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जो है ना, गैर मुस्लिमों के लिए भी अहम है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान थे ना, एक एक ह्यूमन थे, एक इंसान थे। और इंसानों में कामयाब इंसान थे, यानी एक सक्सेसफुल आदमी थे जिसने अपना नजरिया लोगों से मनवा के छोड़ा। और अपना जो एक मिशन अकेले लेकर निकले थे वो पूरे खिते पे नाफिज कर दिया। तो एक इंसान होने के नाते, यानी एक ऐसा इंसान जो दीन और मजहब को नहीं मानता, तो वो जब वसल्लम को देखता है और कामयाब इंसानों की जो भी कामयाबी के एक क्राइटेरिया होते हैं करता है, तो उस क्राइटेरिया पे आप वसल्लम पूरा उतरते हैं। तो गोया कि आम इंसानों के लिए भी आप वसल्लम की ज़िंदगी बड़ी ज़रूरी है कि ये बताया जाए कि जिस तरह नहीं ये जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, वो कामयाब लोगों की ज़िंदगियाँ बताते हैं कि कामयाब लोग कैसे होते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस लिहाज से भी आपकी सीरत अहम है कि आपने अपने मिशन में कामयाबी हासिल कर ली। तो गोया कि न सिर्फ मुसलमानों के लिए आपकी सीरत अहम है, बल्कि गैर मुस्लिमों के लिए भी एज ए इंसान कि एक आदमी कैसे कामयाब इंसान बनता है। तो वो गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बड़ी ज़रूरी है। और एज ए मुसलमान हमारे लिए वो इसलिए भी ज़रूरी है कि हमें इस पे सवाब मिलता है, हमें इस पे बाकायदा अजर मिलता है जब हम आप वसल्लम को फॉलो करें, आप वसल्लम की ज़िंदगी को अपने ऊपर नाफिज करें। तो गोया कि आप वसल्लम की सीरत हर हवाले से ज़रूरी है। जिस पहलू से भी देखें, दीन की प्रैक्टिकली शक्ल से देखें, सवाब के पहलू से देखें, एक आम इंसान होने के नाते देखें, तो हर एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़ना जो है ना, वो ज़रूरी हो गया। तो इसलिए बहुत ही अहमियत और ज़रूरत की हामिल है सीरत को पढ़ना। अब उसके बाद जो है ना, अब आ जाते हैं कि सीरत के मसादिर, यानी मतलब ये है कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ते हैं, हमें निकालनी चाहिए। यहाँ उसमें जाने से पहले आप ये समझें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के वो वाहिद शख्स है पूरी दुनिया के, इस मौजूदा दौर में जितने इंसान हैं, यानी जितने हमें इंसानों की हिस्ट्री मालूम है ना, उस हिस्ट्री से लेकर आज तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के वाहिद शख्स हैं
جو سب سے زیادہ، جن کی زندگی کے سورسز سب سے زیادہ ہے. اس کو اگر میں سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ کی اس، غالباً ان کا جملہ ہے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک جملہ بولا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تاریخ کی سرچ لائٹ میں، جیسے ایک سرچ لائٹ آپ وہ کسی کے اوپر ڈالتے ہیں تو وہ پوری واضح ہو جاتی ہے سرچ لائٹ سے کہ یہ چیز یہ ہے. لائٹ سے چیز واضح ہوتی ہے نا. تو انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ ہسٹری کی سرچ لائٹ میں ہیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اتنے اس کے سورسز ہیں، ماخذ ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی گوشہ چھپ ہی نہیں رہ سکتا. اور اتنے حوالوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ثابت ہوتی ہے کہ جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں آپ کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہو کہ یہ تو ویسی بات ہے. اتنی زیادہ یقین کے ساتھ اور اتنی زیادہ انسانوں نے آپ پر لکھا ہے کہ وہ عقل حیران ہو جاتی ہے کہ کیا ایک انسان پر اتنے زیادہ لوگ لکھ سکتے ہیں. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ماخذ اور مصادر بے شمار ہیں. اس میں مثلا سب سے پہلے ہے قرآن پاک. قرآن جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا سب سے بڑا اور سب سے اتھینٹک ماخذ ہے، سب سے معیاری ماخذ ہے. ظاہر ہے قرآن آپ پر اترا تھا تو اس میں آپ کی باتیں تو ہوں گی. مثلا قرآن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں اس سے متعلق ہمیں اس میں مواد ملتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جنگیں لڑی ہیں اس کا مواد ہمیں قرآن میں ملتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کفار کے ساتھ جو ایک دعوت کا پورا سلسلہ چلتا تھا تو اس میں کفار کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ریئیکشن کیا ہوتا تھا، ہمیں قرآن میں ملتا ہے. اور اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جتنی بھی زندگی ہے اس کے جو اہم مراحل ہیں ہمیں قرآن میں بڑی تفصیل سی چیزیں ملتی ہیں. تو وہ ہے کہ جو ہے نا قرآن پاک وہ سیرت کا سب سے بنیادی ماخذ ہے. اس میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو ہے نا، اور اس پر باقاعدہ انشاءاللہ تھوڑا سا ہم آگے پڑھیں گے کہ قرآن پاک کی روشنی میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت باقاعدہ مرتب کی گئی اردو میں بھی عربی میں بھی، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بڑے اہم گوشے قرآن پاک میں بیان ہوتے ہیں. دوسرا بڑا ماخذ ہے کتب احادیث. احادیث آپ جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کا نام ہے دراصل. اس میں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال بھی آ جاتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تقریرات ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ کو کرتے دیکھا اور اس پر خاموشی اختیار کی، وہ بھی آ جاتے ہیں. تو احادیث سب سے بڑا سورس ہے قرآن پاک کے بعد کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف متنوع گوشے سامنے آتے ہیں احادیث سے. اور تیسرا ہے کتب سیر و مغازی، یعنی سیرت کی خود کی کتابیں. دیکھو سیرت اور احادیث کی کتابوں میں فرق یہ ہے کہ احادیث میں بنیادی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ڈسکس نہیں کی جاتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ڈسکس کیے جاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اہم مراحل پہ کام ہے. لیکن ظاہر ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ڈسکس کیے جاتے ہیں تو اس میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کس موقع پر کیا، کس کو کیا کہا، اس نے کیا جواب دیا، کون سے موقع پر کیا کیا، تو اس میں اس ساری چیزیں آئیں گی. جیسے مثلا کسی حدیث میں جب غزوہ بدر کا واقعہ ہے تو غزوہ بدر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا چیزیں تو حدیث میں آئیں گی. یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پر کوئی اقوال ارشاد فرمایا، اس میں آپ نے کسی صحابی کی کوئی بات کر لی یا کوئی کسی سے متعلق کوئی بات کر لی، تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے گوشے جو ہے نا حدیث میں آتے ہیں، لیکن وہ ثانوی طور پر. لیکن کتب سیر و مغازی جو ہے وہ براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پیدائش سے لے کر وفات تک کیا تھی. تو اس میں وہ ایک ترتیب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو گویا کہ وہ بیان کرتی ہیں. اس کے بعد اگلی چیز ہے کتب تاریخ. جو ہسٹری کی کتابیں، یہ بھی سیرت کا ایک بہت بڑا ماخذ ہے. یعنی ہسٹری سے مراد ہے خواہ اسلامک ہسٹورین نے لکھی ہو یا غیر مسلم ہسٹورین نے لکھی ہو. ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تھے نا، تو اس دنیا کی ہسٹری جس مورخ نے بھی لکھی ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ڈسکس کیا گیا. تو اسلامی مورخین ہیں انہوں نے بھی ڈسکس کیا آپ وسلم کی زندگی کو. ظاہر وہ آدم علیہ السلام سے شروع کرتے ہیں، عرب کے معاشرے کو لیتے ہیں، تو پھر آپ وسلم کو بھی آپ کی ہسٹری بیان کرتے ہیں، پھر آپ کے بعد میں وہ جس دور تک کو مورخ ہوتا ہے اس دور تک کی ہسٹری بیان کرتے ہیں. یا اسی طرح جو غیر مسلم ہسٹورین ہے یا جو عام جو ہسٹورین ہے، انہوں نے جب لکھا دنیا کی تاریخ پر، تو انہوں نے آپ وسلم کی ہسٹری کو بھی اور آپ وسلم کو بھی اس میں ڈسکس کیا گیا. تو اس طرح سے گویا کہ جو تاریخ کی کتابیں ہیں وہ بھی مجموعی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ماخذ ہیں. اسی طرح کتب ادب و لغت، جو ادب کی کتابیں ہیں، جو لغت کی کتابیں ہیں، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک بڑا ماخذ ہے. وہ کیسے؟
देखो जो अदब की किताबें हैं, ज़ाहिर है अदब से मुराद यहाँ अदब अरबी है, जो अरबिक लिटरेचर है। अब जब अरबी अदब की बातें होंगी तो अरबी अदब में अरब का माशरा डिस्कस होगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अरब के माशरे से थे और एक बहुत बड़े फसी व बलीग आदमी थे। तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड चीज़ों का इसमें जिक्र होगा। जैसे जैसे मैंने बताया ना, अरब का माशरा भी सीरत में आता है, और उस माशरे में जो होने वाले अल्फाज हैं वो भी सीरत में आते हैं। उस माशरे में जो चीज़ें इस्तेमाल होती थी, जो कारोबार होते थे, वो सारा सीरत से रिलेटेड ही है। तो अदब और लुगत की किताबों में हमें ये चीज़ें बहुत मिलती हैं। गालिबन ये डॉक्टर गाजी साहब ने किसी जगह लिखा है कि डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब फरमाया करते थे कि अल अगानी जो है, अल अगानी एक किताब है जिसमें उन्होंने जो अशार हैं, गाने हैं, उन पर उन्होंने मुरतब किया। तो कहते हैं गालिबन डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब फरमाया करते थे कि इस किताब में मुझे सीरत से मुतलिक बड़ा मवाद मिल जाता है। तो गोया कि जो अदब और लुगत की किताबें हैं वो भी बड़ी कमाल की है, सीरत से मुतल्लिका मवाद उसमें मिल जाता है। और उसके बाद है अंसाब की किताबें। अंसाब से मुराद है जो अरबों की नस्ब और उनके कबाइल पर जो किताबें लिखी गई। जैसे अरब में जितने कबाइल थे, तो उन पर जो किताबें लिखी गई वो भी सीरत का एक बहुत बड़ा जो माखज़ है वो उसमें ज़ाहिर है। उसमें अंसाब की किताबों में मसलन कुरैश के कबीले की जब बात होगी तो वो सीरत से रिलेटेड है। बाकी कबाइल की बात होगी, कबाइल का आपस में रिलेशन क्या था, किसकी किससे क्या रिश्ते थे, तो ये एक पूरा जो एक शजारा था। और ज़ाहिर है अरब लोग अंसाब के हवाले से बड़े बड़े सेंसिटिव थे, और उनके अंसाब जितने बेहतरीन तरीके से महफूज है किसी के इतने महफूज नहीं है अजम में। पूरा पूरा शजरा महफूज है। तो उस उनका आपस में क्या रिलेशन थे, किसका दादा किसका परदादा क्या था, कौन कहाँ आया, कौन किस तरह से गया, किसकी शादियाँ कहाँ हो गई, कौन किसका बेटा था, किसका भाई था, तो उसकी जो पूरी एक हिस्ट्री है वो अंसाब की किताबों में मिलती है। तो वो भी सीरत का एक जो है ना, ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का माखज़ है। इसी तरह एक है हरमैन शरीफैन की जो तवारीख है, यानी जो मक्का की तारीख है या मदीना शरीफ की जो तारीख है, या ओवरऑल जो अरब जोग्राफिया की तारीख है। तो जब भी अरब जोग्राफिया की तारीख लिखी गई तो वो जो है ना, उसमें सीरत ज़रूर शामिल होगी, और उसमें सीरत से मुतल्लिक बहुत बड़ा मवाद जो है ना वो मिलेगा। इसी तरह के कुतुब रिजाल, कुतुब रिजाल से मुराद है जो इस्लामी जो किताबें हैं हदीस की, तो उसमें जो रिजाल पर बहस होती है, जैसे सहाबा हो गए, ताबीन हो गए, तबा ताबीन हो गए, तो इन पर जब बहस होती है तो वो भी सीरत का एक माखज़ है। जैसे मसलन अगर कोई आदमी हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पर लिखेगा, तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक बड़ा हिस्सा नबी अलैहि सलाम के साथ गुजरा है ना। तो वो जो नबी अलैहि सलाम के साथ जो हज़रत अबू बकर के वाक़यात हुए तो उसमें डिस्कस करेगा। तो उसमें ज़ाहिर है आप सल्लम की सीरत आएगी। या इसी तरह ये समझ लो और खुलफाए राशिदीन हो गए और सहाबा हो गए, और इवन जो बात के जो लोग हैं जब उनको भी डिस्कस किया जाता है तो किसी न किसी हवाले से सीरत के साथ रिलेशन जो है ना वो सामने आ जाता है। लेकिन इसको, ये सारे इक्वल नहीं है, यानी ये जो सारे मसादिर हैं ये बराबर नहीं है। इसमें आप यूँ समझ लो कि कुछ किस्म के हैं वो वो जो है ना अवलीन मसादिर है या बेसिक जो सोर्सेज है वो है, कुछ सेकेंडरी या सानवी किस्म के माखज़ है। तो जैसे मसलन कुतुब लुगत हो गई, कुतुब अंसाब हो गई, इसी तरह तवारीख़ हरमैन हो गया, या इसी तरह कुतुब रिजाल हो गई। इन सब को आप कह सकते हैं ये सेकेंडरी किस्म के माखज़ है, ये सीरत के सानवी माखज़ है, लेकिन ये बड़े अहम है। और इसमें ये ऐसा नहीं है, इसमें बड़ी कमाल की चीज़ें मिलती है। ये भी गालिबन डॉक्टर गाजी साहब ने मुहादराती सीरत में ये बात लिखी है कि डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब फरमाया करते थे कि सीरत के सानवी माखज़ में हमें बड़ी तफसीलात मिलती है, कुछ वाक़यात की बड़ी हमें ज़बरदस्त चीज़ें हमें उससे मिलती हैं। जिसे वो उसकी मिसाल दिया करते थे कि जैसे मसलन कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना जो खतूत रवाना किए थे मुख्तलिफ बादशाहों के पास, तो अब कहते हैं डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब फरमाते हैं कि मुझे ज़रा ये सवाल जहन में खटका कि ये जो आप वसल्लम ने फलां साहबी को कहा कि आप ये ख़त किसरा के पास ले जाओ, किसी को कहा ये ख़त नजाशी के पास ले जाओ, किसी को कहा ये ख़त कैसर के पास भेजो, तो ये रैंडम नहीं था कि भाई साहबा बैठे हुए आप वसल्लम ने कहा आप ले जाओ, नहीं। इसके पीछे एक पूरी आप वसल्लम की सियासत थी कि भाई किस साहबी को कहाँ भेजना है और क्यों भेजना है। तो ये एक अहम गोशा था, इसको उसको कहते हैं, मैंने इसको तलाश करना शुरू किया कि ये रैंडमली तो हो नहीं सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी गहरी नज़र रखते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक
बड़े बादशाह के पास इस्लाम का एक जो है ना एक कासिद भेज रहे हैं, तो वो असल में क्या क्राइटेरिया मुंतखब किया उन साहबा में, जिसको किसी को उधर भेजा, किसी को उधर भेजा। तो खैर उन्होंने फिर इसकी पूरी तफसील लिखी, जिसमें खास तौर पर उन्होंने कहा कि जो नजाशी के पास जो बंदा भेजा गया था, तो कहते हैं जब उसका मैंने उसकी उस सहाबी की हिस्ट्री खोली, उसको देखा, तो ये पता चला कि इस सहाबी के जो है ना उसके नजाशी के बादशाह के साथ बड़े खानदानी ताल्लुकात थे। और वो जो नजाशी का जो आबा अजदाद थे या पता नहीं जो कौन थे, वो पूरी तफसील मेरे ध्यान में नहीं है, लेकिन मुझे वो पूरा सिर्फ वो एक खुलासे वाक़े का याद है। तो उसमें जो नजाशी के आबा अजदाद थे या कौन थे, वो उन पर इस खानदान के बड़े एहसानात थे, इस साहबी के खानदान के। तो उस आल सल्लम ने एक ऐसे साहबी को मंतखब किया जो एक तो नजाशी के साथ पर्सनल उनके ताल्लुकात हैं, और पर्सनल ताल्लुकात भी वो वाले नहीं है कि नजाशी ने उन पे एहसानात किए, नहीं, खानदान ने इस साहबी के खानदान ने एहसानात किए। ज़ाहिर है जब एक मोहसिन हमारे सामने आता है तो हमारा रवैया और होता है, और जब ये बिल्कुल एक अनजान आदमी आता है तो कितना फ़र्क होता है। तो गोया कि आसलम ने एक ऐसे साहबी को मंतखब किया जो कम अज़ कम वहाँ तक उसकी अप्रोच थी, और वहाँ उस दरबार में उसकी बड़ी इज्जत की जाती थी, तो ताकि वो अपना पैगाम पहुँचाने में बड़ी उसको ज़्यादा आसानी होगी, बनिस्बत ऐसे कि आप कोई भी साहबी भेज दें, वो जाकर पहले अपना तारुफ करवाएगा, तो वो उस बादशाह को नहीं समझता होगा, हो सकता है वो ऐसी बात करे जो बादशाह को नागवार गुजरे। लेकिन जब एक तारुफ वाले होते हैं तो बड़ा फ़र्क होता है ना। तो गोया कि इस अब ये चीज़ें हमें सीरत के सानवी माखज़ में मिलेगी, जो हकीकी माखज़ है वो उसमें नहीं मिलेगी। और इसके पिछले दिनों मैंने एक बड़ी खूबसूरत सी मिसाल पढ़ी, मौलाना जाहिद साहब दामद बरकातुहू आलिया जामा इमदादिया वाले, उनकी एक तकरीर है जो उन्होंने कराची में जो जवार अकेडमी है डॉक्टर अजीज़ुर रहमान साहब की, इंशाल्लाह हम इस सिलसिले में उनके काम का मुस्तकिल हम जिक्र करेंगे। तो डॉक्टर अजीज़ुर रहमान साहब के उसमें उन्होंने एक तकरीर की है, तो वो मैं उनके घर में बैठा हुआ था, तो मैं वो रिसाला वो उठाया, तो उसमें उनका मजमून था, तो मैंने कहा मैं ज़रा देखता हूँ। उनकी वो तकरीर थी। तो उसमें उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मिसाल लिखी हुई थी, जो खुद मुझे उस वक्त पता चली, यानी मुझे भी पहले नहीं पता थी, और इस हवाले से मैं बड़ा थोड़ा सा परेशान होता था कि ये कैसा हो सकता है। वो जब ना ये जब पर्दे के अहकामात वगैरह आए, तो गालिबन एक साहबी थे हुज़ैफा, तो उनके एक गुलाम थे सालिम, मौला अभी हुज़ैफा बड़ा मशहूर है, उनका वाक़या था। तो उसमें वो ये है कि जब वो आए कि भाई ये तुम्हारे हकीकी बेटे नहीं है, उन्होंने एक ले पालक बेटा पाला हुआ था, इनको एक किस्म का अपना बेटा बनाया हुआ था। तो अब ये बात आई कि भाई ये तो अब आपके बेटे नहीं है, तो अब वो उनकी ज़ाहिर है वो उनके साथ ऐसा ताल्लुक था उनकी बीवी के साथ जैसे उनका बेटा हो। अब पर्दा कैसे करें, ये कैसे करें। तो खैर इसमें फिर ये आता है, हदीस की किताबों में ये बात आती है कि वसल्लम ने उन्हें कहा कि आपकी भी उसको दूध पिला दे, तो उसको दूध पिला दे, तो वो जो है ना वो आपका बेटा बेटा बन जाएगा। तो रज़ात अगरचे बड़ी उम्र में नहीं होती, वो एक अलग फिकी मसला है, लेकिन बहरहाल हदीस की किताबों में एक स्पेशल किस्म की इजाज़त हमें मिलती है इस तरह की। अब ये थोड़ा सा फिर जहन में होता है कि एक बड़ा आदमी जितना भी एक उस औरत को एक बहुत अपना मुकद्दस समझता हो, तब भी एक बड़ा आदमी कैसे उसका दूध पिएगा। एक बहुत इसमें ज़ाहिर है शर्म का और एक बहुत सारे मसाइल सामने आते हैं। तो एक थोड़ा सा उलझन होती है कि कैसे उस आदमी ने कैसे पिया होगा, उस औरत ने कैसे पिलाया होगा। तो एक थोड़ा सा ना इंसान में ना उलझन में रहता है। तो मौलाना फरमाते हैं कि ये जब आप अंसाब की किताबों में जाते हैं, उस हदीस उसमें आपको ये मिलता है। फिर उन्होंने तबक़ात इब्न साद का वाक़या बताया, हवाला दिया कि उसमें ये बात लिखी हुई थी, कि उस बात लिखी हुई है कि वो जो औरत थी वो बाकायदा अलग, जब वो बंदा अभी नहीं आता था आया होता, तो उसको दूध निकाल कर एक बर्तन में फिर उसके सामने रख लेती थी, फिर खुद चली जाती थी, फिर वो बर्तन में पीता दूध पी लेते थे। ऐसा नहीं था कि बराह रास्त पिलाते थे जैसे बच्चे को पिलाते हैं, ऐसा नहीं था। तो अब ये एक बहुत बड़ी यानी एक ज़ाहिर है, हदीस हदीस में रावी इन चीज़ों पे बहस नहीं करते। वो तो सिर्फ जो असल जुमला है कि आप सल्लम ने इजाज़त दी कि ये औरत उसको दूध पिलाए, बाकी इससे मुहद्दिसीन वो इस तफसीलात में नहीं जाते कि भाई दूध कैसे पिलाया, कब पिलाया, तो ये नहीं। वो जो असल जुमला है जो आप सल्लम ने बोला है, तो हदीस दरअसल आप सल्लम की अक़वाल का नाम है ना, तो वो इन तफसीलात में नहीं जाते। तो अब ये चीज़ जो है ना, मसलन हमें जो एक बहुत बड़ी एक तफसील है, हमें सानवी मसादिर में मिल गई। तो इसलिए ये जो एक सानवी सेकंड। मसादिर है, वो इस तरह के गोशों को ना, जो बज़ाहिर बसा औक़ात गैर अहम होते हैं लेकिन वो होते अहम है, यानी उससे बहुत सारी तफसीलात सामने आ जाती है। तो इस तरह से ये चीज़ें इसलिए बड़ी अहम है कि ये जो गैर सानवी मसादिर है, इसमें सीरत के वो गोशे जो बसा औक़ात जो ज़्यादा क्लियर नहीं होते, बसा औक़ात वो सीरत निगार समझते हैं या मुहद्दिसीन समझते हैं कि इसकी मज़ीद तहकीक या मज़ीद क्या करनी है,
लेकिन वो हमें वहाँ मिलते हैं। तो वो इस तरह की मबाहिस जो है ना, वो इन सानवी मसादिर में मिलती है। और ख़ास तौर पर इसमें अगर बरसगीर में आपने इसकी वाज़ेह मिसाल देखनी हो, तो डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब ने इस चीज़ को बड़ा एक रिवाज दिया कि सीरत के जो गैर सानवी मसादिर हैं किया जा सकता है। और अगर आपने इसकी बेहतरीन किस्म की इसमें मिसालें पढ़नी हो, तो डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब ने जो बावलपुर में जो खुतबात दिए थे, जो खुतबात बावलपुर के नाम से मशहूर है, छोटी सी किताब है, लेकिन वो एक छोटी सी किताब जो है ना, वो यूँ समझ लो कि एक बहुत सारी तहकीकात का निचोड़ है। ज़रूर इसको पढ़े पढ़े अपनी ज़िंदगी में, हो सकता है आप में से बाज़ हज़रात ने पढ़ी हो। और वो किताब एक बार पढ़ने की नहीं है, बार बार पढ़ने की है। जिसमें उन्होंने सीरत, फ़िक़्ह, हदीस और बहुत सारे मौज़ूआत पे 12 खुतबात दिए थे। वो एक छोटे से खुतबात, 5-6 सफ़ात का, 8 सफ़ात का, 10 सफ़ात का एक खुतबा है, लेकिन बहुत कमाल के हैं। उसमें वो जिस तरह के सानवी मसादिर से इस्तिंबातात करते हैं, तफसीलात बयान करते हैं, तो उसे अंदाज़ा होता है कि ये चीज़ें कितनी अहम है किसी भी चीज़ को देखने के। तो सीरत के लिए भी, ख़ास तौर पर सीरत के ज़मन में, ये चीज़ें इसलिए बड़ी अहम है। तो इन सबको सीरत के मसादिर शुमार किया जाता है। तो अब आप अंदाज़ा करें कि ये सारे मसादिर मिलके ये एक शख्स की ज़िंदगी को बयान कर रही हैं। तो इससे आप वसल्लम की ज़िंदगी के जो अहवाल और वाक़यात हैं, उसका ऑथेंटिक होना या उसका एक बासनद होना, मुस्तनद होना कितना ज़्यादा साबित होता है। और यही वजह है कि ये सैयद सलमान नबी साहब रहमतुल्लाह ने लिखा है कि तारीख की और कोई शख्सियत ऐसी नहीं है जिसकी ज़िंदगी इतनी वाज़े नकल भी हो जैसे आप वसल्लम की ज़िंदगी। और उसकी ज़िंदगी का एक एक जुज इतना मेयारी और मुस्तनद अंदाज में नकल हुआ हो जैसे आप वसल्लम की ज़िंदगी है। कभी भी ऐसा नहीं हुआ तारीख की, और कोई शख्सियत ऐसी नहीं है। तो ये सारे जो है ना, वो आप वसल्लम की सीरत के मसादिर हैं। समझ में आ गया या नहीं आया? जी एक्सक्यूज मी सर। जी। सर ये जो दूध पिलाने वाली हदीस है, इसमें जो है कि भी इसमें तो एज होती है तब औरत को दूध आता है ना, हर एज में तो वो नहीं दूध पिला सकती। वो हो सकता है उनका कोई बच्चा उस जमाने में हुआ हो जिसकी वजह से उनका दूध आ रहा होगा। यानी फिर ये तफसीलात भी, अब अच्छा सवाल आपने किया है। लेकिन जाहिर है इतनी बात तो है कि वो दूध आ रहा था ना, इसलिए तो वो पिलाने पे कादिर हो गई होगी। तो इसलिए यानी ऐसा तो नहीं था कि उन्होंने कहा दूध पिलाओ फौरन पिलाया होगा। उन्होंने इंतजार किया होगा ऐसे ऐसे वक्त के आने का। तो जब उनका दूध आ रहा था तो उस जमाने में उनको पिलाया होगा। समझ में आ गई या नहीं आई? जी सर। अब ये बहुत अच्छा साहब, देखो ऐसी चीजें, अब जब इस वाक़े की मजीद तहकीक में जाएंगे तो हो सकता है ये चीजें भी वहाँ मज़कूर हो। तो यही सानवी मसादिर का फ़ायदा होता है कि इस तरह की जो वाक़े से रिलेटेड तफसीलात होती है, जो बसा औक़ात मेन सोर्सेज छोड़ देते हैं कि भाई असल वाक़या तो नकल हो गया कि बाकी चीज़ों में क्या पढ़ना है, लेकिन वो चीज़ें इसमें आ जाती है। तो ये हमारे मोहतरम डॉक्टर फराज साहब आ गए। तो इंशाल्लाह फिर अगर कोई एक आध आपका सवाल हो तो इंशाल्लाह अगले सबक में हम करते हैं। तो डॉक्टर साहब तशरीफ़ लाइएगा।